دشت و دشت دریا بنا چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے یہ اب ہم پہنچ چکے ہیں نیاز سکیئر پہ یہ آپ کو پتہ ہے نیاز سکیئر ایسی جگہ ہے جہاں پہ بہت سے سکیئر ملتے ہیں یہ بھی ہم نیاز سکیئر پہنچ گئے ہیں وہ پیچھے دیکھو وہ اپ سائڈ وہ نیاز سکیئر ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں مبشر خان نیازی مبشر خان نیازی ایک بہت اچھے دوست ہیں ہمارے اور اس کے ساتھ طیب بھائی ہیں طیب بھائی کے ساتھ وہ ہمارے بھائی ہیں شاہ زمان اب ہم ایک اعلیٰ ترین یونیورسٹی کے سامنے موجود ہیں جس کو پاکستان کی اعلیٰ ترین یونیورسٹی ہونے کا اعزاز حاصل ہے ٹھیک ہے ابھی ہم دکھاتے ہیں آپ کو یہ یونیورسٹی ابھی ہم میٹرو کی بس کا انتظار کر رہے ہیں وہ آئے گی تو ہم اگلی سفر کو رواں رکھیں گے یہ بیٹھے شاہ زمان اور مبشر ملک آپ کا کیا خیال ہے اچھی ایکٹیویٹی کرنے جا رہے ہیں آج ہم بہت اچھی آج ہم پھر اچھی ایکٹیویٹی کرنے جا رہے ہیں آپ کو دکھیں گے ساتھ ساتھ آپ کو بھی مزے کریں گے گھر بیٹھے بیٹھے موبائل پر دیکھیے چلیے ابھی ہم جا رہے ہیں 12-5 کی جانب تو ابھی دیکھتے ہیں کہ کتنی دیر میں پہنچ پاتے ہیں ہمارے طیب بھائی آپ کا کیا کہنا ہے لوگ بولیں کیا کہتے ہیں مبشر بھائی آپ تھک تو نہیں گئے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ میرے طرح کچے ارادوں کے مالک ہیں تو خدا نخواستہ اس مصیبت میں خود کو نہ پھنسائیں اور گاڑی بیٹھیں تو گھر آپ نے نہیں بیٹھنا دیکھیں یہاں پہ سارے نوجوان کھیل رہے ہیں وعلیکم السلام سارے نوجوان کہہ رہے ہیں تو نوجوانوں کی اس جذبہ جذبے کو سلام جس جنونیت کے ساتھ ابھی ہم پہنچ چکے ہیں 12-5 کی حدود میں ہمارے ساتھ طیب بھائی موجود ہیں مبشر بھائی موجود ہیں شاہ زمان بھائی آپ لوگ کیا چاہتے ہو کہ کیا مزہ لگا آپ کا کیا کہتے ہو بہت مزہ آ رہا ہے ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں ابھی تو سٹارٹنگ ہے مووی ابھی سٹارٹ ہوئی ہے یہ جو ٹریلر تھا پکچر ابھی پوری باقی ہے مبشر آپ کیا کہتے ہو ابھی دیکھیں ہم ہوٹل پہ پہنچے اور سلاد آیا ہے ابھی تو کھانا جب ہم کھائیں گے تو پھر بتا سکتے ہیں کہ مزہ آیا کہ نہیں چلیں شاہ زمان آپ کیا کہتے ہیں کھانا کھائیں نہ کھائیں ہم چڑھ جائیں گے میرے پہ مجھے بلی کھانا دیکھ کے پتہ نہیں چلتا کہ وہ کیسا ہے جب تک اس کو ٹیسٹ نہ کریں گے جب ہم اس کو ٹیسٹ کریں گے تو تب ہم بتا سکیں گے کہ وہ کس طرح کا کھانا ہے کیسا ہے کیسا بنا ہے تو یہ ویسے ایک بات بتاؤ اب سر بلال خود آ گیا بلال خود آ گیا ہاں بتاؤ بلال کیا فلسفی جاننا چاہ رہے ہیں میں یہ جان رہا ہوں کہ یار میں یہاں پہ روٹ لگے ہوئے ہیں ہمیں انہوں نے ایسے بھگایا جیسے ہم فوجی بھگاتے ہیں تو فوجیوں کو آج ہمیں احساس ہو رہا ہے فوجی بہت بھاگتے ہیں اوکے دین سو ہم اب انٹر ہونے لگے ہیں 12-5 پہ یہ رہا جی ہمارا مشن کا اب انٹرول پوائنٹ آپ یہ سمجھیں یہ ہمارے ساتھ ہیں مسٹر بلال جٹ ہائے یہ ہیں مسٹر طیب اور یہ ہیں مسٹر شاہ زمان اور یہ ہوں میں خود یہ میں ہوں یہ میرے دوست ہیں اور ہم خواری کر رہے ہیں یہ میپ ہے اس میپ کو ہم نے فالو کرنا ہے اور آپ کو گھر بیٹھے بیٹھے ہم فالو کروائیں گے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہ زمان ایکسپرٹ منزل ایکسپرٹ طیب اور کیمرہ مین ایکسپرٹ مبشر اقبال اور چلو پھر ہم اسٹارٹ کر دیں چلو اسٹارٹ چلو ہم لیٹس گو چلو اوکے سو اوکے دین جیسے میں نے پچھلے شارٹ میں آپ کو بتایا تھا کہ ہم ٹریل میں انٹر ہو چکے ہیں اب اگلے شارٹ میں ہم آپ کو دکھائیں گے کہ ہم کتنی خوبصورت جگہ تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں البتہ کہ اب ہماری ہمت جواب دے چکی ہے لیکن ہمارے ارادے ابھی بھی پختہ ہیں کہ ہم نے ایٹ لیسٹ پانی تو دیکھ کے آنا ہے دیکھیں ہم جب نکلے تھے تو ہم اکیلے تھے تنہا تھے تو ہم تھک چکے تھے اور ہم ہمت ہار چکے تھے لیکن جب رستے میں لوگوں کو دیکھا تو ہمارے حوصلے اور بھی پست ہو گئے بلند ہو گئے اب ہم اور بھی جذبے اور جنون کے ساتھ چل رہے ہیں سر مجھے ایک شعر یاد آتا ہے کہ ہم تنہا ہی چلے تھے جانب منزل مگر لوگ ملتے گئے کارواں بنتا گیا واہ کیا بات ہے آپ کا دوست میں ڈر گئی